فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. قابل قدر وقابل احترام علماء كرام، وبالخصوص میرے فاضل بھائی اور دوست شیخ عبدالغفار المدنی حفظہ اللہ، اور معزز سامعین و حاضرین مجلس، میں کوئی دو تین دن سے بخار اور جسم کی نقاہت کا شکار ہوں، اور یہاں حاضری اس لیے دی کہ آپ احباب کی زیارت حاصل ہو جائے. اس قسم کے دینی پروگراموں میں یہ بھی ایک غنیمت باردہ سے کم نہیں ہے کہ چند لمحات میں سینکڑوں اور بعض اوقات ہزاروں اور لاکھوں افراد کی اللہ کی رضا کے لیے زیارت ہو جاتی ہے. اور ایک حدیث قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ فرماتا ہے حقت محبتی دل متضابرین فیہ، جو میرے بندے میرے لیے ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں ان پر میری محبت فرض ہو جاتی ہے. حقت محبت للمتجالسین فیہ، اور جو میرے بندے میرے لیے باہم مل بیٹھتے ہیں، میرے دین کی باتیں سنتے ہیں اور سناتے ہیں، ان کے لیے بھی میری محبت فرض ہو جاتی. تو اللہ رب العزت آج کی زیارت کو اور باہم مل بیٹھنے کو اپنی رضا کے لیے قبول فرما لے. اور اس حدیث کے بامصداق ہمیں اپنی محبت کا مستحق قرار دے دیں، اور جو اس کا صلہ قیامت کے دن مرتب ہوگا وہ مجھے اور آپ کو عطا فرما دے، جب سارے اولین و آخرین جمع ہوں گے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئے گی اَيْنَ الْمُتَحَابُونَ بِجَلَالِ اَيْنَ الْمُتَحَابُونَ بِي، میرے لیے محبت کرنے والے کہاں ہیں؟ ان کے لیے دو اعزاز تیار ہوں گے، ایک لہم منابر من نور یغبطہم النبیون والصدیقون والشہداء، نور کے منبر تیار ہوں گے اور اس قدر ان کو اللہ کا قرب حاصل ہوگا کہ انبیاء صدیقین و شہداء انہیں دیکھ کر رشک کریں. اور دوسرا اعزاز الیوم اظلہم تحت ظلی یوم لا ظل الا ظلی، کہ آج میں انہیں اپنے عرش کا سایہ عطا فرماؤں گا جس دن میرے سایہ کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. تو اللہ تعالیٰ آج ہماری اس حاضری کو انہی احادیث کے تناظر میں قبول فرما لے، اور جو اس کا صلہ اللہ پاک نے میدان محشر میں عطا فرمانے کا وعدہ کیا ہے، اللہ تعالی ہم سب کو عطا فرما دے. توحید کے موضوع پر ہمارے فاضل بھائی اور محترم شیخ عبدالغفار المدنی حفظہ اللہ نے بڑی جامعیت کے ساتھ باتیں کی، اور وہ کہتے ہیں کوزے میں دریا بند کر دیا اور ساری اہم باتیں آپ کی خطاب میں آ چکی ہیں، مزید ان پر اضافہ مجھ جیسے طالب علم کے لیے ممکن نہیں ہے. البتہ ایک حدیث عرض کروں گا، سنن ابی داؤد اور مسند احمد وغیرہ میں صحیح سند کے ساتھ ہے. اوصى نوح ابنہ، نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو
وصیت کی. جب ان کا آخری وقت تھا تو اپنے بیٹے کو جو ان کے پاس ہی بیٹھا تھا وصیت کی. کیا وصیت کی تھی؟ انبیاء کی وصیت مال اور دولت کی نہیں ہوتی بلکہ دین اور علم اور منہج کی ہوتی. یہی انبیاء کی وراثت ہوتی. العلماء ورثت الانبیاء وان الانبیاء لم یورثوا درہما ولا دینار ولیکن ورثوا العلم من اخذه اخذ بحد وافر. کہ انبیاء کا ترکہ اور ان کے وصیت درہم و دینار نہیں ہوتا، روپیہ پیسہ نہیں ہوتا، بلکہ علم ہوتا. جو اس وصیت کو پکڑ لے اور تھام لے اس نے انتہائی وسیع حصہ سعادت کا تھام لیا. نوح علیہ السلام نے کیا وصیت کی؟ اوصی کا بلا الہ الا اللہ، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں لا الہ الا اللہ کی، میں تمہیں لا الہ الا اللہ کی وصیت کرتا ہوں کہ اس کلمے کو پکڑ لو، اس کو تھام لو، اسے اپنی زندگی کا حصہ اور معمول بنا لو، عقیدہ منہج اسی کلمے پر قائم ہو، اسی کلمے کی اقامت کے لیے جد و جہد ہو. فَإِنَّ السَّمَاوَاتِ السَّبْعَ وَالْأَرْضِينَ لَوْ وُزِعَتْ فِي كِفَّةٍ وَوُزِعَتْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ فِي كِفَّةٍ أُخْرَى لَمَالَتْ بِهِنَّ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ. اگر ساتوں آسمان اور زمینیں ترازو کے ایک پلڑے میں رکھی جائیں اور صرف لا الہ الا اللہ دوسرے پلڑے میں، تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا بھاری ہو اور اس کے مقابلے میں ساتوں آسمان زمینیں ہلکی پڑ جائیں گی. یہی بات موسیٰ علیہ السلام والی حدیث میں ہے، سند میں کچھ ضعف ہے مگر یہ حدیث علماء نے شاہد کے طور پر پیش کی. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے استدعا کی کہ مجھے کوئی ذکر سکھا دیجیے، وہ ذکر میں کرتا رہوں، اس ذکر کے ذریعے آپ کو یاد کرتا رہوں. تو اللہ تعالیٰ نے اسی لا الہ الا اللہ کی تعلیم دی کہ موسیٰ وہ ذکر لا الہ الا اللہ. موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ کل عباد کا یقول، یہ ذکر تو سارے بندے کرتے ہیں، مجھے کوئی خاص چیز عنایت فرمائیے جو صرف میرے پاس ہو، میرے پاس وہ تمیز ہو، وہ ذکر میں کر سکوں اور کوئی نہ کرتا ہو. یہ ذکر تو سارے بندے کرتے ہیں. تب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ وہی بات، اگر ساتوں آسمان اور آسمانوں کی ساری مخلوق اور ساتوں زمینیں اور زمینوں کی ساری مخلوق ترازو کے ایک پلڑے میں ہو اور لا الہ الا اللہ دوسرے پلڑے میں ہو، تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا بھاری ہوگا اور اس کے مقابلے میں آسمان اور یہ زمینیں اور ساری مخلوقات ہلکی پڑ جائیں گی. یہ اس کلمے کا وزن ہے اور اس کی تائید اور بھی احادیث سے ہوتی. نبی علیہ السلام کے حدیث صحیح مسلم میں سبحان اللہ نصف المیزان والحمد للہ تملأه، سبحان اللہ آدھا میزان ہے اور الحمدللہ پورا میزان ہے. میزان کتنا بڑا ہے ابھی آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ساتوں آسمان اور زمینیں ایک پلڑے میں سما سکتے ہیں، اور سبحان اللہ والحمدللہ پورا میزان، یہ ایک ذکر ایک کلمہ پورے میزان کو بھر دے گا. اور ایک حدیث میں او تملأني ما بين السماء والارض، ساتویں آسمان سے لے کر ساتویں زمین تک جتنا خلا ہے اس پورے خلا کو نیکیوں سے رحمتوں سے یہ سبحان اللہ والحمدللہ بھر دے گا.
اور سبحان اللہ والحمدللہ وہی لا الہ الا اللہ کا معنی ہے. سبحان اللہ میں تنزیہ ہے اللہ تعالیٰ کا پاک ہونا، جیسے کہ لا الہ میں تنزیہ ہے، اللہ ہر شریک سے پاک ہے، ہر معبود باطل سے پاک ہے. اور الحمدللہ میں اس بات ہے اللہ تعالیٰ کی ساری خوبیوں کا، اسماء و صفات کا، اس کے معبود حق ہونے کا. جیسا کہ الا اللہ اس کلمے میں اس بات ہے، تو جیسے سبحان اللہ والحمدللہ نفی اور اس بات پر قائم ہے لا الہ الا اللہ کی طرح، تو پھر یہ حدیث بھی اسی معنی کو واضح کر رہی ہے. یہ کلمہ نفی اور اس بات کا اتنا عظیم کلمہ ہے کہ سارے خلا کو نیکیوں سے بھر دے. اللہ کا میزان سبحان اللہ والحمدللہ سے بھر جائے گا، اور میزان وہ میزان ہے جس میں یہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں سما جائیں. اتنا عظیم اجر. اس کا معنی یہ ہے، یہ نہیں کہ ایک بار آپ نے سبحان اللہ کہہ دیا، الحمدللہ کہہ دیا تو پورا میزان آپ کا بھر گیا، بلکہ معنی ایک صحیح فہم کے ساتھ، اور اس فہم پر پوری زندگی قائم رہو تو یہ ایک ہی نیکی اللہ کے میزان کو بھر دے گی. لیکن فہم ہو، یقین ہو، علم ہو، بصیرت ہو، اخلاص ہو، کسی قسم کا شک نہ ہو، اللہ کی رضا مطلوب ہو، تب اس کلمے کا فائدہ ہے. صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے، رب سمیع عظیم لا یذن عند اللہ جناح بعوضہ، کہ قیامت کے دن بہت سے بھاری بھرکم لوگ آئیں گے، بھاری بھرکم لوگ، اور ان کو میزان میں ڈالا جائے گا ان کے اعمال سمیت، تو ان کا اور ان کے اعمال کا وزن ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوگا. اس کا کیا معنی؟ علماء نے بہت سی تفسیریں کی. ربا سمید یہ موٹا زیادہ بھاری بھرکم مالی اعتبار سے بہت بڑا تاجر تھا، بڑا پیسے والے تھا، اور قیامت کے دن یہ اس کا نتیجہ ہوگا. اور ایک معنی نیکیوں سے لدا پدا، نیک اعمال کیے ہوئے، اعمال صالحہ لے کر آئے گا، اور اس کو تولا جائے گا اس کے اعمال سمیت، تو اس کا وزن ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوگا. اب جب وہ نیکوکار ہے، اعمال کرنے والا، تو یقیناً وہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہوگا. آج وہ کہاں گیا؟ مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں. یہ احادیث میں آپ غور کیجئے، ایک طرف لا الہ الا اللہ اللہ کے پورے میزان کو بھر دے، ساتوں آسمان ہلکے، ساتوں زمینیں ہلکی، آسمانوں اور زمینوں کی مخلوقات اس کے مقابلے میں ہلکی، اور ایک طرف یہ نیکیاں لے کر آ رہا ہے، بھرپور نیکیاں، عظیم ان سمین موٹا تازہ، بڑا عظیم نیکیوں کے ساتھ، مگر میزان میں اس کے سارے اعمال کا وزن ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں. تو لا الہ الا اللہ کہاں گیا؟ اتنا وزن وہ کہاں گیا سارا؟ تو اصل بات یہ ہے کہ اس کا فہم نہیں. لا الہ الا اللہ یہ توحید کی سب سے قوی اساس ہے. سفیان ثوری کا قول ہے کہ لیس شیء اقطع لظہر ابلیس من قول لا الہ الا اللہ، سب سے زیادہ جس ذکر سے ابلیس کی کمر ٹوٹتی ہے وہ لا الہ الا اللہ. ابن قیم فرماتے ہیں کہ ایک بار ذکر کرو گے اس کی پشت پر کوڑا پڑے گا. یہ ذکر کرتے جاؤ، یہ کوڑے مارتے جاؤ، کوڑے کھا کھا کر ماندہ ہو کر گر جائے گا.
کمزور پڑ جائے گا, تم طاقتور ہو جاؤ گے. اور اگر ذکر نہیں ہے تو پھر ابلیس قوی ہو کر تم کمزور ہو. اور ابلیس آرام سے نہیں بیٹھا ہو, اسے معلوم ہے کہ یہ کلمہ میری کمر توڑنے والا ہے, تو اس کی پوری کوشش ہے بندوں کو اس کلمے کی حقیقت سے دور کر دے. فہم نہیں. اب اکثریت پاکستان کی بڑی بڑی جماعتیں لوٹے بستر لے کر گھومتے ہیں, لا الہ کا معنی کیا کرتے ہیں, سب کچھ اللہ سے ہونے کا یقین اور غیر اللہ سے کچھ نہ ہونے کا یقین, یہ اس کا معنی, اس کلمے کا معنی. یہ کلمہ اساس ہے توحید الوہیت کی, ابھی بیان ہو رہا تھا کہ کوئی معبود نہیں. یہ لا جو ہے سارے معبودان باطلہ کے گلے پر تلوار چلا رہے ہیں, گلا کاٹ رہے ہیں. صرف ایک اللہ معبود حق ہے, باقی سارے معبود باطل. یہ کلمہ اساس توحید الوہیت کا. اب ابلیس کے وسوسے کلمے کا معنی ختم کر دیا گیا. جو معنی کیا جا رہا ہے وہ کلمے کا معنی نہیں ہے, عقیدے سے بغاوت ہے, وہ انحراف ہے. اور کہیں اسی بات پر زور ہے کہ کلمے کا ذکر کرو, حلقے بنا کر, بتیاں بجھا کر, سینے پر ضربے لگا کر, معنی کوئی نہیں جانتا. کہیں کلمے کی تقدی ہے لا الہ لا الہ لا الہ, پھر الا اللہ الا اللہ الا اللہ, سال چھ مہینے لا الہ پڑھو, سال چھ مہینے الا اللہ پڑھو. نہ لا الہ کا معنی نہ الا اللہ کا معنی. لا الہ الا اللہ میں یہ دونوں چیزیں لازم ملزوم ہیں. نفی اس بات کے ساتھ ہے, اس بات نفی کے ساتھ. اکیلی نفی کچھ نہیں, اکیلا اس بات بھی کچھ نہیں. تو ابلیس بھی آرام سے نہیں بیٹھا, پوری طرح آپ کا مقابلہ کر رہا ہے. اور کامیاب ہیں وہ لوگ جو اس کلمے کو سمجھتے ہیں, جو اس کلمے کے معنی کو جانتے ہیں, ان شرائط کو پورا کرتے ہیں جو اللہ کے پیغمبر نے بیان کیا. کہیں خالص من قلبہ, بالکل خالص اور مخلص ہو کر یہ کلمہ پڑھے, توحید کے ساتھ پوری طرح مربوط ہو کر, شرک سے کٹ کر. اور کہیں مستعقذن بہا قلبہ ہو, دل کے یقین کے ساتھ. دل کے یقین کے ساتھ. اور کہیں یبتغی بہا وجہ اللہ, اللہ کے رضا کی طلب کے ساتھ. اور کہیں غیر شاکن فیہما, کوئی شک نہ ہو. اور کہیں علم و بصیرت کی بات. یہ ساری شرائط ہے, اس طرف کوئی توجہ نہیں. تو پھر یہ لا الہ الا اللہ کیسے قابل قبول ہوگا, کیسے اس کا فائدہ ہوگا؟ یہ کائنات کا بنیادی مسئلہ ہے. اور دونوں جہانوں کی فلاح اور اصلاح لا الہ الا اللہ پر, یہ وہ پیغام ہے جو اللہ کے پیارے پیغمبر نے روز اول دیا تھا. قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کہ لا الہ الا اللہ کہو فلاح پا جاؤ گے, کامیاب ہو جاؤ. یہ فلاح مطلق ہے, دنیا کی, قبر کی, آخرت کی. اس کے بغیر فلاح ممکن نہیں. مجھے ایک حدیث جس میں نبی علیہ السلام سیدنا معاذ کو بڑا علم نافع دیتے ہیں, اس میں ایک بات ہی آپ نے فرمائی تھی, هل ادلك على راس هذا الامر, تجھے بتاؤں اس پورے دین کا سر کیا ہے. سر کی حیثیت جانتے ہو؟ جب تک یہ سر جسم کے ساتھ ہے
جسم میں حیات ہے، زندگی ہے، حرکت ہے، چل پھر سکتا ہے، اور اگر سر کاٹ دو تو یہ سارا جسم سر کٹی لاش بن جائے گا۔ علامہ ابن رجب بغدادی رحمہ اللہ نے اس حدیث کے متون کو جمع کیا، ایک متن یہ بھی ہے کہ راس ہذا الامر شہادت ان لا الہ الا اللہ، اس پورے دین کا سر جس میں نماز، روزہ، حج، زکات، عمرہ، جہاد، ہر چیز ہے، پورے دین کا سر جو ہے وہ لا الہ الا اللہ کی گواہی، یہ گواہی موجود ہے، جسم سلامت زندہ ہے، اور یہ گواہی اگر مفقود ہو گئی تو جیسے سر کاٹ دو تو جسم سر کٹی لاش بن جاتا ہے، پھر پورا دین آپ کا سر کٹی لاش ہوگا، قابل قبول نہیں ہوگا۔ مسند احمد کی حدیث، جناب عثمان قنی رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کے انتقال کے بعد بڑے افسردہ بیٹھے ہوئے، عمر بن خطاب پاس سے گزرے رضی اللہ عنہ، سلام کہا، انہوں نے سلام کا جواب نہ دیا، وہ سلام محسوس ہی نہ کر سکے۔ جناب امیر عمر کو تشویش ہوئی کہ میرے بھائی نے میرے سلام کا جواب کیوں نہیں دیا، سیدھا خلیفہ وقت ابو بکر صدیق کے پاس گیا رضی اللہ عنہ، جا کر یہ شکوا کیا کہ میں نے اپنے بھائی عثمان کو سلام کہا، انہوں نے جواب نہیں دیا، بلا لیا، عثمان تم نے اپنے بھائی عمر کے سلام کا جواب کیوں نہیں دیا؟ کہا کہ واللہ ما فعلت، میں نے ایسا نہیں کیا۔ تم نے فرمایا کہ تم نے ایسا کیا، تمہارے پاس سے میں گزرا، سلام کہا، تم نے جواب نہیں دیا۔ ابو بکر سمجھ گئے، بڑے صاحب فراست، ان کی فراست کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، حضرت عمر جیسا انسان کہا کرتا تھا، لو کنت شعرۃ من شعر صدر ابی بکر، کاش میں عمر نہ ہوتا بلکہ ابو بکر صدیق کے سینے کے بالوں میں سے ایک بال ہوتا، جو فراست آپ کو ملی اس میں میرا بھی حصہ ہوتا۔ عثمان تم لگتا پریشان ہو، بتاؤ کیا پریشان ہے؟ عرض کیا کہ توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بما سألناه عن نجات هذا الامر، نبی علیہ السلام فوت ہو گئے اور ہمیں ایک بنا ٹکا سوال نہیں کر سکے، ویسے تو پورا دین موجود ہے، قرآن موجود ہے، حدیث موجود ہے، پھر اللہ کے پیغمبر یہ بات فرما بھی گئے کہ ترکتکم عند البیضاء لیلھا ونہارھا سواء، کہ میں تمہیں ایک واضح راستے پر چھوڑے جا رہا ہوں جس کی رات اور دن برابر ہے، اس دین میں رات نامی کوئی شے نہیں، کوئی اندھیرا نہیں، کوئی خفا نہیں، ہر شے اظہر میں شمس ہے۔ ویسے تو قرآن موجود ہے، حدیث موجود ہے، لیکن ایک بنا ٹکا سوال کہ نجات کا محور کیا ہے، وہ کون سی شے ہے، اگر وہ ہوگی تو نجات ملے گی اور اگر نہیں ہوگی تو نجات نہیں ملے گی، محور نجات کیا ہے، نجات کی بنیاد کیا ہے، یہ سوال نہیں کر سکتے، یہ تشویش ہے مجھے۔ جناب ابو بکر صدیق نے فرمایا اب شر یا عثمان، خوش ہو جاؤ، یہ سوال میں نے کیا تھا، بڑا خوش ہوئے کہ آپ اس عظیم سوال کے اہل تھے، بتائیے آپ نے کیا پوچھا اور اللہ کے پیغمبر نے کیا جواب دیا؟ فرمایا کہ سوال تو نجات حاضر، نجات کا محور کیا ہے، اور اللہ کے پیغمبر نے جواب دیا، من قبل من الکلمۃ التي عرضتها على عمي فردها علی فهي له نجات، جس شخص نے وہ کلمہ قبول کر لیا جو میں نے اپنے چچا پر پیش کیا ابو طالب پر، اس نے رد کر دیا، اس کلمے کو قبول نہیں کیا، جو اس کلمے کو قبول کر لے گا وہ کلمہ اس کے لیے نجات ہے، وہ کلمہ نجات ہے۔ جب نبی علیہ السلام کو خبر ملی، ابو طالب شدید بیمار ہو چکا، سکرات الموت کے قریب پہنچ چکا، تو نبی علیہ السلام بھاگے بھاگے پہنچے،
اپنے چچا کو دعوت دینے کے لیے بڑی خدمت کی تھی, لیکن صناعید قریش سے کمرہ بھرا ہوا تھا, کسی نے راستہ نہیں دیا. تو اللہ کے پیارے پیغمبر نے کمرے کی چوکٹ سے پکارا, یا عمی قل لا الہ الا اللہ, یہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لو, یہ کلمہ پڑھ لو. لیکن نہیں پڑھا. آپ راستہ بناتے بناتے اس چرپائی تک پہنچ گئے. اب فرمایا کہ قل لا الہ الا اللہ فی اذنی, میرے کان میں کلمہ پڑھ دو. وحاج لک بہا عند ربی یوم القیامہ, قیامت کے دن اس کلمے کو حجت بنا کر آپ کو بخشوانے کی کوشش کرو. کان میں پڑھ دے, نہیں پڑھا. کلمہ پڑھے بغیر دنیا سے چلے گئے, دنیا سے چلے گئے. فرمایا کہ جس نے یہ کلمہ قبول کیا تو اس کلمے کو قبول کرنا اس کے لیے محور نجات. یہ عظیم کلمہ لا الہ الا اللہ. لیکن میرے بھائی اس کی شہادت مطلوب ہے, اور شہادت علم کے بغیر نہیں ہوتی. یقین مطلوب ہے, یقین علم کے بغیر نہیں ہوتی. اخلاص مطلوب ہے, اور اخلاص بھی علم اور فہم کے بغیر ممکن نہیں ہے. کسی قسم کا شک نہ ہو, شک کی نفی بھی علم اور یقین کے بغیر ممکن نہیں ہے. کائنات کی سب سے بڑی گواہی جس کو اعظم شہادہ کہا گیا, اللہ کی توحید کی گواہی, لا الہ الا اللہ سب سے بڑی گواہی. بغیر علم اور معرفت کے کیسے قبول ہوگی؟ تو یہ کلمہ محور نجات ہے, یہ نجات کی بنیاد ہے. صحیح طریقے سے تعلق اس سے جوڑ لو اور قائم کر لو. مگر افسوس کی بات تو یہی ہے نا کہ شیطان نے ایسے الجھاؤں میں الجھا دیا کہ فہم اور علم اور ادراک کی طرف کسی کی توجہ نہیں. اور کہیں تو کلمے کو ختم ہی کر دیا گیا. لا الہ الا اللہ یہ عام لوگوں کا ذکر ہے, خاص لوگوں کا ذکر اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو, اور خاص الخاص لوگوں کا ذکر ہو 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 کے ساتھ ذکر ہو. کلمہ ختم بالکل. تو پھر امن کہاں سے آئے گا؟ مہنگائی کیسے ختم ہوگی؟ ابھی شیخ صاحب ذکر کر رہے تھے, مہنگائی بڑھتی جا رہی, اور ہم سارا الزام حکام پر ڈال رہے ہیں. عمران خان کا کیا درا, نواز شریف کا کیا درا. یہ سوچ شریعت کی سوچ نہیں ہے. فبما کسبت ایدیکم, تمہارے اپنے اعمال, تمہارا اپنا کسب اس مہنگائی کا نتیجہ. اس پر کوئی نہیں غور کرتا, کوئی نہیں غور کرتا اس پر. یہ مہنگائی کا طوفان حکام کا کیا دھرا نہیں, ہماری حرکتوں کا نتیجہ. قرآن نے ہمیشہ ایک ہی بات کی, ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, بر و بحر میں جو بھی بگاڑ ہے, جو بھی فساد ہے, وہ لوگوں کا اپنا کسب ہے, اپنی حرکتیں ہیں ان کی. جیسے اعمال تمہارے ہوں گے ویسے اللہ تعالیٰ حکام بھی مسلط کر دے گا. مگر اصل چیز تمہارے اپنے اعمال ہیں, اور جو بھی فتنہ اور فساد ہے, بگاڑ ہے, اس کا سب سے بڑا محرک جو ہے وہ شرک ہے, جو سارے خبائث کا سردار. آج بھی اگر قوم شرک سے توبہ کر لے اور توحید کی طرف آ جائے, حقیقت توحید کو سمجھ لے, لا الہ الا اللہ کو سمجھ لے, اور پورے فہم کے ساتھ اس کو اپنا لے, امن بھی اس کے مطابق اختیار کر لے, تو اللہ رب العزت امن بھی دے گا. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ, اس گھر کے رب کی عبادت کر لو, بھوک لگے گی کھانا مل جائے گا,
خوف اگر پہنچے گا امن مل جائے گا. اللہ تعالیٰ اس کی ضمانت دے رہے ہیں, مضبوط معاشیات کی, مضبوط اقتصادیات کی, اور امن کی, سلامتی کی اللہ ضمانت دے رہے ہیں. اساس جو ہے وہ توحید, عقیدہ توحید, لا الہ الا اللہ. صحیح معنی میں اس کو سمجھنا, اس کو اختیار کرنا, اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا, اپنے منہج میں, عقیدہ میں, شب و روز کے عمل میں اس کو شامل اور داخل کر لینا, یہ ایک بنیاد. پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو معاشرے میں سارے جرائم تھے, چوریاں, ڈکیتیاں اور قتل و غارت گری, رقص و سرود کی محفلیں, شراب نوشی کی محفلیں, سارے گناہ ہوتے تھے. مگر آپ نے پہلے, سب سے پہلے کس گناہ کو للکارا, کس گناہ کو چیلنج کیا, کس گناہ سے پنجہ آزمائی کی؟ ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ, شرک کو للکارا, اور کسی معصیت کے خلاف بات نہیں کی, نہ زنا کے خلاف, نہ چوری کے خلاف, کسی گناہ کے خلاف بات نہیں, شرک کو للکارا. قولوا لا الہ الا اللہ, شرک کو چھوڑ دو, اللہ کی توحید کو اپنا لو. اور جب قولوا لا الہ الا اللہ کہا تو کفار قریش نے اس کلمے کو سمجھا اور اس کا انکار کیا. اجعل الالہ الہ واحدہ, اس دعوت کا معنی یہ ہے کہ معبود ایک ہی, صرف ایک اللہ. ہاں ہاں, معبود ایک ہی. ان کا فہم صحیح تھا, فہم صحیح تھا, قرآن نے ان کے فہم کی تردید نہیں کی. آج تو فہم بھی نہیں, ہزاروں درگاہیں قائم ہیں, پوجا اور سجدوں کے مرکز قائم ہیں, عقیدہ لا الہ الا اللہ کی دھجیاں بکھیر دی, تو امن کیسے آئے گا؟ معاشی مضبوطی کیسے آئے گی؟ سارا اللہ کے ذمے, ہمارے ذمے نہیں ہے. اللہ تعالی نے حقوق کی تقسیم کر دی. آپ نے سیدنا معاذ سے کیا کہا؟ اتدری ما حق اللہ علی العباد ما حق العباد علی اللہ, تم جانتے ہو اللہ کا بندوں پر کیا حق ہے اور بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے؟ حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا, اللہ کے بندوں پر حق ہے کہ بندے اللہ کی عبادت کریں اور اس عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. ایک حق کہہ لو یا دو حق کہہ لو, ایک اللہ کی عبادت اور ہر شرک کا انکار, یہ اللہ کا حق ہے, یہ پورا کر لو, اللہ تعالیٰ تمہارے سارے حقوق سنبھال لے. اس حق کو پورا کرنے پر جب جنت کا وعدہ ہے, اور جنت تو سب سے بڑی نعمت ہے, لموذ و صوت فی الجنہ خیر من الدنیا وما فیہا, جنت کی ایک بالش جگہ پوری دنیا سے قیمتی, تو دنیا کیش ہے. لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضہ ما سقا کافر شربت مما, کہ پوری دنیا مل کر بھی اللہ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. حق توحید کی ادائیگی پر اگر جنت مل سکتی ہے اور جہنم سے چھٹکارا مل سکتا ہے, دنیا کیسے ہے؟ بس حقوق کی تقسیم ہے, ایک حق آسمان والے کا ہے, کچھ حقوق زمین والوں کے. آسمان والے کا حق حق توحید ہے, اور زمین والوں کو کیا چاہیے؟ امن چاہیے, معاشیات چاہیے, مضبوط اقتصادی احوال چاہیے. تم آسمان والے کے حق توحید کو پورا کرو, اللہ تعالیٰ تمہارے سارے حقوق سنبھال لے, ہر شے عطا کر دے گا. یہ اس کا وعدہ ہے. جب وہ جنت دے دے گا تو جنت تو سب سے بھاری نعمت ہے, دنیا اس کے مقابلے میں کیا ہے؟ جنت کی حور کا ایک دوپٹہ پوری دنیا سے قیمتی. جب وہ جنت دے دے گا, اور جنت میں بھی وسیع جو ہے وہ ٹکڑے آپ کو عطا فرمائے گا, محلات دے دے گا, حور و قصور دے دے گا, جنت کی نہریں, جنت کے میوے, تو دنیا اس کے مقابلے میں کیا ہے؟ آج بھی پلٹ آؤ, لوٹ آؤ,
جیسے مکہ کی زندگی میں فقر تھا، غربت تھی، ہر قسم کی معاشیت تھی، اللہ کے نبی نے توحید کی دعوت دی اور لوگ قبول کرتے گئے اور قافلہ بنتا گیا اور ساری بدحالیاں دور ہو گئی، معاشی بدحالی بھی ختم ہو گئی اور جو ایک خوف کی صورتحال تھی وہ بھی ختم ہو گئی، دنیا امن کا گہوارہ بن گئی، سلامتی کا گہوارہ بن گئی اور نعمتیں جو ہیں ان کا دورے دورہ ہو گیا، اللہ نے ہر شے عطا فرما دی اور خزانے مسلمانوں کے قدموں میں ڈھیر ہو گئے۔ یقیناً اس کی اساس جو ہے وہ توحید باری تعالی، اللہ تعالی ہمیں اپنی توحید کا سچا فہم عطا فرما دے، نفین و اس بات دونوں ضروری، پوری قوت کے ساتھ اس کی توحید کا اس بات ہو، اسی قوت کے ساتھ ہر شریک کا انکار، قیامت کے دن سبحان اللہ کو بھی تولا جائے گا، بحمدہ ہی کو بھی تولا جائے گا، کلمتان حبیبتان للرحمن، خفیفتان علی اللسان، ثقیلتان فی المیزان، یہ دو کلمے میزان میں بھاری ہوں گے، ایک سبحان اللہ اور ایک بحمدہ ہی، دونوں کو تولا جائے گا، بحمدہ ہی میں اس باتی توحید، ہر قسم کی عبادت کا حقدار اللہ، اس کی اسماء کی توحید، اس کی صفات کی توحید، اس کے افعال کی توحید، وبحمد اور سبحان اللہ میں تنزیہ، ہر شریک سے پاک ہے، ہر نقص سے پاک ہے، ہر عیب سے پاک ہے، جتنی قوت کے ساتھ وبحمد ہی کہو گے، اپنا عقیدہ بناؤ گے، اسی قوت کے ساتھ سبحان اللہ کہو اور اپنا عقیدہ بناؤ، دونوں کو تولا جائے گا اور دونوں اللہ کے میدان میں بڑے بھاری ثابت ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ سارے فضائل ہمیں عطا فرما دے، اس کلمے کا فہم عطا فرما دے، ہمارے سینوں کو اور دلوں کو اللہ تعالیٰ توحید کی محبت سے بھر دے، اور اسی طرح جو غیر اللہ کی شراکت داری ہے اور کھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی کراہت و نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے، اور یہ اجتماع الحمدللہ آپ مبارکباد کے مستحق ہیں، بالخصوص ہمارے بزرگ اور ہمارے عظیم دینی بھائی میاں جمیل حفظہ اللہ تعالیٰ اور آپ کے رفقاء جو نشر توحید کے لیے سرگرم ہیں اور ان کی ساری جہود اور کوششیں اسی ایک نقطے پر مرکوز ہیں، اللہ کی توحید کی اقامت اور ہر قسم کے شرک کی مذمت اور نفرت، اللہ پاک اس جذبے کو قبول فرما لے، اللہ پاک اس میں برکتیں ڈال دے اور اللہ اس کا اجر عظیم عطا فرما دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔